مراجے محبوب ماتکان دیا رکھ جائے جے تیر ہو جائی تو نائن میت اور ترس جائے اور دا پان لے عزیز بھلی تم نہ روئے سندھ جی زرخیز مٹی ماں ہمیشہ امر آواز پیدا تھیندا رہیا آہن جن پانچ آوازن کے ذریعے پانچ سماج اندر سا پیدا کرو ہے ان امر آوازن میں سرمن سنگھ سبھی کا نمایاں تحصیل رکھے تو جن پانچ آواز کے ذریعے دکھائل دیس کے ماروڑ کو درد بیان کیا ہے جن کے اہجن تکلیفوں کے پانچ آوازن سے گھر جن پہنچایا ہے مارو خواب میں ڈکھاموں مارو خواب میں ڈکھاموں پچھن رات آیا ونیا پئی ملیر سمجھم وٹن رات آیا مارو خواب میں ڈکھاموں پیری خواب میں ڈکھاموں پچھن رات آیا کھجن جے دیس کھیتر ضلع کے ننڈے شہر پریالو میں 7 جولائی 1931 سے دارے حیات علی مغل کے گھر میں جنم وٹھند رحمان مغل پانچ کرشمتی آواز سے لکھے مان کی دلوں کٹوں رحمان مغل ماں سرمن سنگھی بن گئی سرمن سنگھی شروعاتی تعلیم پریالو میں حاصل کئی بعد میں کھیتپور کے ٹیکنیک کالج میں داخلہ وتائیں سرمن سنگھی جو آواز اتائی مان کے دلوں میں گھر کندو ہو ریڈیو کا شروعات میں ریڈیو پاکستان کھیتپور کا کیا بعد میں پی ٹی وی کراچی سینٹر تا کہیں سمی بلوچ متعارف کرایا جتے سندس لکھل کلام تجی یاد وری آئی ویر گائے تمام گھنی مقبولیت مانی سرمن سنگھی سندھ جو البیلو فنکار ہو جدیں کو گیت گائی ہو تو ان سندھ کے ماروڑن جو درد سمایل ہوں ان کے آواز میں ایک سوز درد ہوں جو ماروڑن کی دل کی ترجمانی کرو جن کرے کھیس تمام گھنی منتا ملی سرمن سنگھی کے گیتن جو میور صرف اور صرف ماروڑا ہوں ہوا سندھ جے عظیم راگی حضرت شاہ عبد الطیف بٹائی شیخ ایاز استاد بخاری زائد شیخ راشد مورائی آکاش انصاری سمی بلوچ سمیت کتن ہی مشہور شاعرن کی شاعری گائی سرمن سنگھ کے رب طرفا اڑی تعداد ملل ہوئی جو ہر بدھمڑ کی دل دماغ میں جائے کر وی ہو 27 دسمبر 1996 جو اباگو ڈی ہو جو ان ڈی اساں کا سندھ جے یگانی عاشق سرمن سنگھ کے کسے ورتو سرمن سندھی کا اساں کا وچھڑے وریا ویہامی ویا پر سندس آواز اج عوام کی دلن تے راج کرے تو